اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعوذك بالله يا عبده من الزوف فقال يا فاطمة اتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلاله كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نام إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن والكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لأدخل معك تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب هذه قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فاضل وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نام إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نام الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك من اختاره الله أتأذن لنكون معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل أمهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله وقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة خطيب ابن أم رسول الله فقلت نام ها وما ولديك تحت الكساء فاقبل علينا والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لأكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي خليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك بتاه يا رسول الله أتأذن لنكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء ولما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأومى بإحدى اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لهمهم لهمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم ودم لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وقرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرسا وطاهرهم تطهيرا محمد وعلى محمد وعجل بها يوم
وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات مما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مديا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مديا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. وقال نبي جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ وقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومادر رسالتهم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فاجعهم. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط للأرض ليكون معهم سادة؟ فقال الله قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. الألي الآلاء يكرك السلام ويخصوك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مديا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم. فهل تأذن لي يا رسول الله؟ وقال رسول الله عليك السلام يا آمين وهي الله إنه نام قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء وقال لي بإن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على فقال الألي النبي يا رسول الله أخبرني ما جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق دمي واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي هجم من شيتنا ومهبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهبت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى تفرق. فقال ألنظم الله فزنا وفاد شيطنا ورب الكعبة. وقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا آلي الذي بعثني بالحق دمي واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي هجم من شيتنا ومهبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله هما إله آمين ولا مغموم إلا وكشف الله هم إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته إلهي آمين. وقال أرنذم الله حزنا وسئدنا وكذلك شيتنا فاذ وسيد في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. الله محمد وجل. ایک سورہ فاتحہ ایک دماغ ہے تمام شہداء ملت جعفر ہے بالخصوص ان محرومین کے لیے جن کا دنیا میں کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہ رہا، تمام حاضرین مجلس کے تمام محرومین کے لیے، بانی مجلس کے تمام محرومین کے لیے، بالخصوص مسجد امام بارگاہ شرکت حسین کے جتنے بھی خدمتگار ہیں ان سب کے تمام محرومین کے لیے التماس ہے سورہ بارگاہ فاتحہ. بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. بارد کا نعرہ صلوات بابا سے بلا نعرہ صلوات خواہ
كوشه مشرقا كان درود بجاه محمد وعلى محمد بلا كوشه مشرقا كهنه اور اسلام کا نور کہنے والے اسلام کا نور کہنے قاتل کا ملے گا نام لیوا نہ کوئی موجود ہے یا حسین قاتل کا ملے گا نام لیوا نہ کوئی موجود ہے یا حسین مشرقا درود بھیجیں محمد والے محمد بیٹے کو بیدار کر دیا او مل بنے نے بیٹے کو بیدار کر اور ہر جنگ فاتح کرنے کا تیار کر دیا ہر جنگ فاتح کرنے کا تیار کر دیا اور عباس کو لگا کے کلیجے سے بار بار اتنی دعائیں دی کے علامدار کر دیا درود بھیجائے محمد والے محمد بھائی عباس کا لگا کے کلیجے
تني دعاء ديك على دارك ديا أم البلين بيتك درود بھیجیں محمد والے آواز سے تھوڑی سلو رکھنا میرا نیز کے سلام کے چند اشعار پیش خدمت ہیں بابا زبلن نعرہ صلوات زرد ہے چہرہ نہیں فاضا سجاد میں بیمار ہوں زرد ہے اور مات سجاد میں بیمار ہوں زرد ہے اور کہتی تھی زینب دعائے یا اور سر برہلا میں سر بازار زرد ہے اور کہتے تھے آبے اٹھے کیوں کاد ایسی دمگارا لے بازا زرد ہے اور دم بدام کھیچالا میرے ہاتھ پاؤ بڑھ سکتے لا جا رہے ہوں زرد ہے اور میں پیادہ تو بیمار ہوں
چہرہ فاتحہ شہیدان کربلا صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجیں محمد و آل محمد ہائے جب عابد بے قص کو پیام اجلا جب عابد بے قص کو پیام اجلا اور دنیا دغا باز کے نیت میں بلا وہ زہر دیا جس سکون میں خلالا اور ماندن نے حسان کٹ کے کلے جانے کلا ظالم نے مرے زہشہ دے گیر کمبا شابر کی طرح دل بر شابر کمبا ارے اولاد پیمبر پہ مسے بات کا یہ دین پیاسے کے ادا دار کے رحلت کا یہ دین مظلوم کے دل بر کے شہادت کا یہ دین عاشور کے بعد اور مصیبت کا یہ دن اس غم سے جگر چاک ہے زہرا لب ارے اٹھتا ہے ادا حسین ابن علی کا وہ زہر سے دام عابد بے قص کا اوکھا اور سجاد دل گھر کا با کر سے بچھا بگڑی ہوئی تقدیر غرے باقی بگڑ اجڑا ہوا گھر فاطمہ زہرا کا اجڑا میرا ہوا دربار ولی بلا والے ارے بجھتا ہے چراغ حسین ابن علی کا القصہ وضو کر کے موسیٰ لے پہ جبا اور دہشہ سے بدل کاپ گیا عشق بہا
القصه يا سجاد بسي نمنا هل هل جايا دوجو لبي باك هلا آواز يا تتي شكر بابلا يا دات آخر میرے زین اب آخری بند بشر خدمت ہے وہ نصف شب راضی تک دیر کا سا نور نظر کشتہ شام شیر کا سا پیغام اجاد تھا کہ وہ دے گیرے کا سا جس طرح کے عاشور کو شاہ بیرے کا سا اٹھے جو مسلح سے تو غاش کر گئے سا ہائے ہائے میرے بابا کا اور مر گئے سا اٹھے جو مسلح سے تا غاش کر گئے سا ہائے ہائے میرے بابا کا اور مر گئے سا اور جب عابد بے قص کو پیا میں اجلا یا یہاں پر کاشت کرتے بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین صدق اللہ العلی العظیم اللہم صلی علی محمد وعال محمد وعجل فرجہم ایک شایان شان درود تو پڑھ لیجئے اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم بہت ہی زیادہ مصیبت کا دن ہے اہل بیت اطہار کے حوالے سے اور سادات کے حوالے سے بھی سید سجاد کی شہادت معمولی شہادت نہیں ہے
لیکن میں سید سجاد پر تو اپنا کلام یقیناً سناؤں گا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے بی بی سکینہ یاد آ رہی ہیں. بڑا ربط ہے اگر دیکھا جائے تو کربلا میں یہ دو کردار ایسے ہیں کہ کربلا کے بعد باقی بچے ہیں، اور سید سجاد اس قافلے کو لے کے چلے ہیں جس میں حضرت سکینہ بھی ہیں. اندازہ لگائیے. چند اشعار بی بی کی بارگاہ میں ہدیہ کروں گا، اور پھر اس بات مولا کی خدمت میں اپنا نذرانہ کلام پیش کروں گا. ایک درود پڑھیے گا. حضرت سکینہ کا نام ہی مصیبت سے اور مصائب سے بھرا ہوا ہے، لیکن میں نے اپنے اس کلام میں ایک اور زاویے سے انہیں دیکھا ہے. ان کی جو ہمت و طاقت ہے، ان کی جو صلاحیتیں ہیں حضرت سکینہ کی، وہ عموماً ان کے مصائب میں دب جاتی ہیں. تو یہ گویا کہ ایک طرح سے جو میں کلام پیش کر رہا ہوں، یہ ایک بی بی کا قصیدے کے طور پہ پیش کر رہا ہوں. ایک اور زاویے سے میں نے بی بی کو دیکھا ہے. ایک درود پڑھیے گا. بی بی کا تصور کریں اور مصائب کی یلغار پہ غور کریں. آندھی کے مقابل تھا دیا بالی سکینہ. مصائب کی کیا آندھی تھی اور بی بی تھی. آندھی کے مقابل تھا دیا بالی سکینہ، تم فاتح یلغار ہوا بالی سکینہ. تم فاتح یلغار ہوا بالی سکینہ، تم نکھت انفاس حسین ابن علی ہو. تم نکھت انفاس حسین ابن علی ہو، تم جانے شہنشاہ وفا بالی سکینہ. تم جانے شہنشاہ وفا بالی سکینہ، تم نقطۂ پرکار شرف مرکز عظمت. تم نقطۂ پرکار شرف مرکز عظمت، تم گوہر ارباب کسا بالی سکینہ. تم گوہر ارباب کسا بالی سکینہ، تم زندہ و پائندہ و رخشندہ و مرزوق. تم زندہ و پائندہ و رخشندہ و مرزوق، تم سمرے نخل شہدا بالی سکینہ. تم سمرے نخل شہدا بالی سکینہ، تم صدق و امانت کی فضاؤں کا ستارہ. تم صدق و امانت کی فضاؤں کا ستارہ، تم تابش افلاک کے صفا بالی سکینہ. تم تابش افلاک کے صفا بالی سکینہ، انوار تمہارے ہی زمین سے ہیں فلک تک. انوار تمہارے ہی زمین سے ہیں فلک تک، تم نور دو عالم دو سر. تم نور دو عالم بخدا بالی سکینہ، تم فاطمہ زہرا ہو تمہیں زینب و کلثوم. تم سلسلے اہل حیا بالی سکینہ، تم سلسلے اہل حیا بالی سکینہ، پانی بھی تمہارا ہے ہوا بھی ہے تمہاری. پانی بھی تمہارا ہے ہوا بھی ہے تمہاری، تم صاحب ارزاق خدا بالی سکینہ. تسخیر کیا جس نے قلوب دو جہاں کو، وہ لشکر اشرار ہے یا بالی سکینہ. وہ لشکر اشرار ہے یا بالی سکینہ، ہاں تم بھی تو ہو باب حوائج میری بی بی. ہاں تم بھی تو ہو باب حوائج میری بی بی، کر دو مجھے ایک بیٹی عطا بالی سکینہ. کر دو مجھے ایک بیٹی عطا بالی سکینہ. عباس تمنائے دل حیدر کرار، شبیر کی سجدوں کی دعا بالی سکینہ.
عباس تمنائے دل حیدر کرار، شبیر کے سجدوں کی دعا بالی سکینہ، افکار کو تحریک ملی غم سے تمہارے، کاغذ پہ قلم چلنے لگا بالی سکینہ، کاغذ پہ قلم چلنے لگا بالی سکینہ، ایک جنت فردوس میرے حصے میں آئی، ایک جنت فردوس میرے حصے میں آئی، جب جب میرے ہونٹوں نے کہا بالی سکینہ، ایک جنت فردوس میرے حصے میں آئی، جب جب میرے ہونٹوں نے کہا بالی سکینہ، مجھ سے تو بڑا کوئی زمیندار نہیں ہے، اللہ اکبر، اذان ہو رہی ہے، اللهم صل على محمد محمد. ایک جنت فردوس میرے حصے میں آئی، جب جب میرے ہونٹوں نے کہا بالی سکینہ، مجھ سے تو بڑا کوئی زمیندار نہیں ہے، مجھ سے تو بڑا کوئی زمیندار نہیں ہے، ہے دل میں میرے کرب و بلا بالی سکینہ، مجھ سے تو بڑا کوئی زمیندار نہیں ہے، ہے دل میں میرے کرب و بلا بالی سکینہ، یہ آپ کے بابا کا ہے اکرام قمر پر، لفظوں سے نکلتی ہے ضیا بالی سکینہ، یہ آپ کے بابا کا ہے اکرام قمر پر، لفظوں سے نکلتی ہے ضیا بالی سکینہ. آپ کی خدمت اور آپ کی بہترین سماعتوں کی نظر، میں سید سجاد پر اپنا کلام پیش کرنا چاہتا ہوں. قبلہ بھی تشریف لے آئے ہیں. قبلہ آپ کی توجہات کا محتاج رہوں گا. ایک درود پڑھیے گا. اس ایک بات سے ثابت فضیلت سجاد، اس ایک بات، اس لفظ ایک پہ ذرا دیکھے گا، اس ایک بات سے ثابت فضیلت سجاد، دعا و سجدہ ہیں دونوں علامت سجاد، اس ایک بات سے ثابت فضیلت سجاد، دعا و سجدہ ہیں دونوں علامت سجاد، حسینی فکر میں ہے وہ مجاہد اکبر، حسینی فکر میں ہے وہ مجاہد اکبر، حسینی آنکھ سے دیکھو شجاعت سجاد، حسینی فکر میں ہے وہ مجاہد اکبر، حسینی آنکھ سے دیکھو شجاعت سجاد، وہ بادشاہ تحمل
وہ شاہزادہ حلم، وہ بادشاہ تحمل، وہ شاہزادہ حلم، جہان صبر ہے سارا ریاست سجاد، جہان صبر ہے سارا ریاست سجاد، دعا کے پردے میں تبلیغ دین کی اس نے، دعا کے پردے میں تبلیغ دین کی اس نے، لطیف و پاک تھی کتنی سیاست سجاد، قافیہ دیکھا آپ نے، دعا کے پردے میں تبلیغ دین کی اس نے، لطیف و پاک تھی کتنی سیاست سجاد، اسی کے بعد تو اہل عزا کا سوگ بڑھا، اسی کے بعد تو اہل عزا کا سوگ بڑھا، نہا تھی گویا تبسم میں رخصت سجاد، نہا تھی گویا تبسم میں رخصت سجاد، بڑی ہی سہل ہے اس کے لیے حقیقت دین، بڑی ہی سہل ہے اس کے لیے حقیقت دین، سمجھ میں آ گئی جس کے حقیقت سجاد، بڑی ہی سہل ہے اس کے لیے حقیقت دین، سمجھ میں آ گئی جس کے فضیلت سجاد، خاموش رہ کے، خاموش رہ کے ہر ایک مرحلے سے گزرے وہ، خاموش رہ کے ہر ایک مرحلے سے گزرے وہ، علی کی طرح مولا تھی حکمت سجاد، علی کی طرح مولا تھی حکمت، 25 سال مولا کے، 25 سال اور سید سجاد کے 35 سال، خاموش رہ کے ہر ایک مرحلے سے گزرے وہ، علی کی طرح مولا تھی حکمت سجاد، کرو جو غور تو کتنا بڑا یہ رتبہ ہے، کرو جو غور تو کتنا بڑا یہ رتبہ ہے، خدا نے بخشی ہے مومن کو نعمت سجاد، خدا نے بخشی ہے مومن کو نعمت سجاد، وہ ساجدوں کے ہیں سردار، عابدوں کا وقار، بڑا عظیم اساسہ عبادت سجاد، نہ تھا بعید، قبلہ اس پہ خاص توجہ چاہوں گا اس شعر پر آپ کو، آپ کی، نہ تھا بعید دعاؤں سے بد دعا کا سفر، حضرت نوح جیسا صابر آخر میں اپنی قوم کے غرق ہو جانے کی بد دعا دیتا ہے، پڑھیے گا سورہ نوح، نہ تھا بعید دعاؤں سے بد دعا کا سفر، مگر یہ کہیے کہ غالب تھی رحمت سجاد، نہ تھا بعید دعاؤں سے بد دعا کا سفر، یہ ہے تحمل سجاد، نہ تھا بعید دعاؤں سے بد دعا کا سفر، مگر یہ کہیے کہ غالب تھی رحمت سجاد، مگر یہ کہیے کہ غالب تھی رحمت سجاد، سہے عظیم مصائب بد دعا نہیں کی، سہے عظیم مصائب بد دعا نہیں کی، یہ ہے کرم کی لغت میں سخاوت سجاد، یہ ہے کرم کی لغت میں سخاوت سجاد، بیان ہو نہیں سکتے وہ دکھ بھرے منظر، بیان ہو نہیں سکتے وہ دکھ بھرے منظر، کوئی بھی لکھ نہیں سکتا مصیبت سجاد، کوئی بھی لکھ نہیں سکتا مصیبت سجاد، مقطع آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، کہیں بھی ذوف نہیں سارے مارکے میں قمر، کہیں بھی ذوف نہیں سارے مارکے میں قمر، ملی حسین کے مقصد کو طاقت سجاد، ملی حسین کے مقصد کو طاقت سجاد، اس ایک بات سے ثابت فضیلت سجاد، دعا و سجدہ ہیں دونوں علامت سجاد، آپ کی سماعتوں پر ممنون کرم ہوں، جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ.
واضح. بتوسط حضرت امام سجاد علیہ السلام تمام شہداء کی بارگاہ میں، مرحوم مومنین و مومنات کی بارگاہ میں ہدیہ سورہ فاتحہ. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام کے ظہور میں تعجیل کے لیے، امام کے رکاب میں جہاد اور شہادت کی توفیق کے حصول کے لیے، امام کے تمام دشمنوں کی نیست و نابودی کے لیے، رہبر کے سائے کے دوام کے لیے، پاکستان میں ظلم کے خاتمے اور پاکستان کے استحکام کے لیے، مسنگ پرسنز کی رہائی کے لیے مل کر باواز بلند صلوات. اگر ممکن ہو تو سمٹ کے آگے آگے تشریف لیں، صلوات پڑھتے ہیں. جزاک اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا لعبادته والذي جعلنا من المتمسكين بولاية مولانا أمير المؤمنين والذي جعلنا من الباكين في أداء المظلوم والحمد لله الذي جعلنا من المنتظرين لظهور حجته ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي فإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. وقال الإمام علي بن الحسين زين العابدين عليهم السلام من عرفني فقد عرفني ومن لم يعرفني فأنا علي بن الحسين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، پیغمبر گرامی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زبان مبارک سے جاری ہونے والا ایک فقرہ اور ایک فقرہ
چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے جاری ہونے والا ایک فقرہ آج کی شب کی مناسبت سے سرنامہ کلام قرار دیا. ارشاد رسول گرامی ہوا کہ انی تارکن فیکم الثقلین، یقیناً میں تمہارے درمیان چھوڑنے والا ہوں دو گراں قدر چیزیں، کتاب اللہ کی و عطرتی اہل بیتی، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری عطرت میرے اہل بیت. ما ان تمسک تم بہما، اگر تم دونوں کے ساتھ تمسک کرو گے، لن تضل بعدی، ہرگز میرے بعد گمراہ نہیں ہوگے. فإنهما لن يفترقا، یہ دونوں یقیناً ہرگز جدا نہیں ہوں گے. حتی یردا علی الحوض، یہاں تک کہ یہ دونوں میرے پاس حوض کوثر پر وارد ہوں. امام علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ مولا سجاد علیہ السلام کا فقرہ ہے، صلوات پڑھے مولا کی ذات پر. مولا علیہ الصلات والسلام فرما رہے ہیں، من عرفنی فقد عرفنی، جو مجھے جانتا ہے وہ مجھے جانتا ہے. من لم یعرفنی، جو مجھے نہیں جانتا، فانا علی ابن الحسین، میں کون ہوں؟ میں حسین ابن علی کا بیٹا علی. امام سجاد علیہ السلام کا یہ فقرہ کہاں ہے؟ امام نے کہاں کہا یہ؟ اور ایک حصہ ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام کے، تین کربلا سے لے کر مدینے تک تین خطبے ہیں، ان میں سے ایک یہ پہلا خطبہ ہے جو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے کوفے کے بازار میں دیا ہے. یہ پہلا خطبہ ہے کربلا کے بعد، ابھی یعنی ایک یا ڈیڑھ دن پہلے عاشور واقع ہوئی ہے. اذان کے احترام کے لیے صلوات پڑھیں محمد وآلہ. ابھی داخل ہوئے کوفے کے اندر امام علیہ الصلوۃ والسلام، اور کس حال میں ہیں؟ ظاہر بیان سے باہر ہے. امام کی باطنی کیفیت کتنی سنگین ہے اور امام کی ظاہری کیفیت کتنی سنگین ہے. اور ایسا ماحول آپ اور ہمارے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، میں یہاں گفتگو کر رہا ہوں، آپ وہاں سے گفتگو سن رہے ہیں. چونکہ آپ کے اور ہمارے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، اس لیے حالات سارے بولنے والے کے کنٹرول میں ہیں، کیونکہ پوری توجہ کے ساتھ آپ بولنے والے کو سننے کے لیے آمادہ ہیں. لیکن ذرا تصور کریں جہاں سارا مجمع مخالف ہو، سارا مجمع جہاں مخالف، اور ایک ایسا مخالف ہو، ان میں وہ لوگ بھی ہیں جو سامنے موجود ہیں جو کل وہاں انہیں قتل کر رہے تھے، اور اس ماحول کے اندر صرف ایک جملے کے لیے آپ کی سماعت کو وہاں لے جانا چاہ رہا ہوں کہ صرف اتنا امامت کا کمال دیکھیے اور امامت کی قوت گویائی دیکھیے. یعنی اس ماحول کو فرض کیجئے کہ سارا مجمع مخالف ہو، اس کے بعد اگلا مرحلہ یہ ہے کہ کیا جتنے، یہ اکیلے تو نہیں ہے نا لوگ اور امام، وہ سارے سپاہی، وہ ساری فوج جو انہیں وہاں سے لائی ہے وہ ساتھ ہے. حکومت باطل کی ہے ابن زیاد کی، اس کے یہ کارندے ہیں جو چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں. ان چاروں طرف ممکن ہے کہ ایک ظاہری، ممکن ہے کہ ایک ظاہری قیدی بغیر اجازت کے بولے، اور انہوں نے ساری کربلا برپا ہی اس لیے کی ہے کہ یہ خاموش ہو جائیں. یہ سارا تصور آپ صرف ابھی ظاہر خطبے میں کیا ہے اور بیان میں کیا ہے اس کا موقع نہیں ہے، صرف اس بات کو درک کیجئے
امام علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ پہلا بیان ہے، پہلا خطبہ ہے. خطبے میں تقریر میں بہت فرق ہوتا ہے، خطبے اور وعظ میں بہت فرق ہوتا ہے. خطبے کے اپنے لوازمات ہیں. عربی میں اگر کوئی ادیب یا کوئی بلیغ کسی کو خطبہ کہے تو جب تک اس کے تمام لوازمات پورے نہ ہوں تو خطبہ نہیں کہتے. امام وعظ نہیں کر رہے، امام خطبہ دے رہے ہیں. امام خطبہ دینے جا رہے ہیں، اور امام علیہ الصلوۃ والسلام نے چاروں طرف شہداء کربلا کے کٹے ہوئے سر، مستورات اسیر، سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کو جس سواری پہ بٹھایا نہیں گیا ہے، باندھا گیا ہے، اور پوری مشینری جو ہے باطل کی، اس کی ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ یہ بولے نہیں، بات نہ کریں. انہوں نے اسی گفتگو کو کاٹنے کے لیے سید الشہداء کے سر کو تن سے جدا کیا کہ ان کا بیان لوگوں تک نہ پہنچے. لیکن اللہ ارے معجزہ الہی، وہ سر کاٹنے والے جو یہ سمجھ رہے تھے کہ سر اور تن میں اگر جدائی ہو جائے گی تو زبان رک جائے گی، انہیں نہیں پتا کہ یہ عام انسان نہیں ہے جو قرآن پڑھتا ہے. جب تک سر اور گردن میں اور بدن میں ایک ساتھ رہیں جب تک قرآن پڑھ سکتا ہے. یہ وہ نہیں ہے، یہ وہ ہے کہ جدا بھی ہو جائے تو ظاہری جدائی ہے، حقیقی نہیں. امام علیہ الصلوۃ والسلام، اب ایسے ماحول میں امام کا سوچیں، خالی آپ سوچیں کہ امام کا گفتگو کرنا، کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس سے ہم سرسری گزر جاتے ہیں، ہمیں اندازہ نہیں ہوتا اس کی کیفیت کا اور حساسیت کا. دو لوگوں نے یہاں ایک ولایت کا تصرف دکھایا ہے، اور ولایت کے تصرف دکھانے کے، تکوینی ولایت کے تصرف دکھانے کے اسباب ہیں، حکمت ہیں. وہاں کیوں نہیں دکھا دیا جہاں تلواریں چل رہی تھیں، جہاں نیزے چل رہے تھے، جہاں گلے کاٹے جا رہے تھے، جہاں پانی نہیں مل رہا تھا، وہاں نہیں دکھایا؟ کربلا کے میدان میں کوئی معجزہ دکھایا نہیں، اور یہ نہیں کہ دکھا نہیں سکتے. وہاں حکمت نہیں ہے کہ معجزے سے بات کو آگے لے جائیں. اب وہاں سے مردوں کو قتل کر دیا، خواتین کو قید کر لیا، امام کو قید کر لیا، یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے ان کو قید کر لیا صرف اس مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے کہ ہمیں ظاہری طور پر قید کرنے سے ہم قید نہیں ہوتے. اور خالی امام نے نہیں، جناب زینب نے بھی یہی کیا. وہ جو لفظ ہیں نا جو آپ نے سن رکھی ہیں کہ جب جناب زینب پہنچی ایسے ہی کوفے میں، ایسے ہی امام سجاد پہنچے، دونوں نے ایک طریقے سے کلام شروع کیا. اللہ، بہت گفتگو ہے، دائرے موقع نہیں ہے کہ انسان، ہم نے سنا ہے نا جناب زینب نے کیا کہا، کیا کہا خطبہ شروع کرنے سے پہلے، وہی امام سجاد نے کیا ہے. معلوم ہے کیا کہا؟ نوجوانوں کو پیش کر رہا ہوں، اس کتو خاموش ہو جاؤ. اور مقتل کیا کہتا ہے؟ لوگوں کی آوازیں ان کے ہنجروں میں گھٹ گئیں. آواز بند، جانوروں کے گلوں میں پڑی ہوئی گھنٹیاں بجنے کی طاقت نہیں رکھتی، جانور گردن نہیں ہلا سکتا، ہوا میں مجال نہیں ہے کہ اس گھنٹی کو ہلا دے. کیوں؟ اس لیے کہ زینب نے کہا ہے اس کو. تو سوچیں اس کو، ذرا درک کریں اس کو. ورنہ آپ کہتے ہیں جناب زینب کہیں اس کو تو، اور یہ خاموش ہو جائیں گے، یہ تالیاں بجاتے ہیں، یہ ڈھول بجاتے ہیں جب اہل بیت کلام کرتے ہیں. صرف اس لیے کہ اہل بیت کی آواز جس ہدایت کے متلاشی تک پہنچ نہ سکے. دیکھ رہے کس قدر کھینچتے ہیں اہل بیت،
جب ولایت کا تصرف آپ نے ساری دیکھا نا سورج پلٹا دینا, سورج تو ویسے ہی بات مانتا ہے اہل بیت کی. مسئلہ سورج کے پلٹنے سے زیادہ سنگین یہ ہے کہ کائنات میں فقط ایک مخلوق ایسی ہے انسان کہ جس کو خدا نے آخری دم لمحے تک اختیار دیا ہے. یہ کتنی میں نے پہلے بھی شاید یہاں مثال دی ہے, کتنی دیر لگتی ہے ابن ملجم جو تلوار مارنے آیا ہے کتنی دیر لگتی ہے اس ہاتھ کے شل ہونے میں. سب سے قیمتی ترین مخلوق خدا کی, سب سے قیمتی, سب سے قیمتی مقام, سب سے قیمتی وقت, شب قدر, محراب, مسجد کوفہ کی محراب, اس میں اللہ کی بارگاہ کا سب سے قیمتی موتی علی. اس کو ضربت لگانے وہ آیا اور لگا بھی دی. اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کے نے کوئی سلب کرنا کو مشکل ہے اختیار. مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو جو یہ ذبح کر رہا ہے, یہ کر سکتا ہے ذبح؟ اگر خدا نہ چاہے. اب لوگ اس کو دوسرے زاویے میں لے جاتے ہیں اور یزید کو بچاتے ہیں, پھر کہتے ہیں یہ حسین ابن علی کو ہم نے تھوڑی قتل کیا ہے, خدا نے قتل کیا ہے معاذ اللہ. لیکن ہم اس زاویے پہ نہیں بات کر رہے ہیں, ہم اس زاویے پہ بات کر رہے ہیں کہ پروردگار انسان کو کس لمحے تک اختیار دیتا ہے کہ تم جائے, تم طے کر لیا نا تم نے جہالت میں, ضلالت میں, پستیوں میں جانے کا, اپنی مرضی سے جاؤ. کل کو ہمیں مت کہنا کہ ہم اسفل سافلین ہو گئے, اس میں اللہ کا دخل ہے, اپنی مرضی سے جاؤ. جس طریقے سے حر لعنت اللہ علیہ ہوتے ہوتے علیہ السلام ہوا اپنی مرضی سے, ادھر سے بھی مرضی, ادھر بھی مرضی. یہ خود ظاہر موضوع ہے اختیار انسانی, کہاں کہاں تک جاتا ہے اختیار. اللہ پہ بات نہیں آتی کبھی بھی کسی مرحلے میں. اب آپ بتائیے پروردگار, اچھا یہ ہاتھ چل ہونے کا جس نے یوسف کم از کم اگر کتاب نہ پڑھی ہو تو فلم دیکھی ہو, وہ ہاتھ چل کیا تھا نہیں کیا تھا یوسف کے واقعے میں؟ خدا نے کیا تھا نہیں کیا تھا؟ تو خدا ہاتھ چل بھی کر چکا ہے, ان کا ہاتھ چل نہیں کرتا. اب یہاں خود بہت ساری بحثیں کھل جاتی ہیں جس کو میں نہیں کھولنا چاہ رہا. جب ابرہا آیا ہے تو کیا ہوا, کیا ہوا جب ابرہا آیا ہے؟ ابرہا ایک اپنے زام میں آیا تھا نا کہ میں کعبے کو مسمار کروں گا, آیا تھا نہیں آیا تھا؟ اور جناب عبد المطلب علیہ السلام جب گئے تھے, بہت مشہور ہے, نوجوان سن چکے ہیں, بزرگ تو بہت زیادہ سن چکے ہیں. جب جناب عبد المطلب گئے تھے جس نے, اس نے باہر پڑاؤ ڈالا ہوا تھا اور بڑے بڑے ہاتھیوں کے ساتھ, بڑے بڑے ہاتھیوں کے ساتھ آ رہا تھا کہ کعبے کو مسمار کرے گا, اور اس سے پہلے باغ میں چرنے والے اونٹ بھی لے لیے تھے جناب عبد المطلب کے, ان اونٹوں کو بھی باغ سے اٹھا لیا تھا اسی ابرہا نے. لیکن جب وہ ابرہا اس ارادے سے آیا تھا, جناب عبد المطلب نے جا کے کیا کہا تھا اس سے؟ جب ڈائلاگ ہوا جناب عبد المطلب اور ابرہا کا تو پہلی بات کیا کی جناب عبد المطلب؟ یہ نہیں کہا ہے کہ تم کعبے کو مسمار کرنے سے منصرف ہو جاؤ اور تم یہاں سے چلے جاؤ, خدا را یہاں سے چلے جاؤ, جیسے ہوتا ہے نا, جیسے آج جو ہیں بہت ساری حکومتیں, بہت ساری طاغوتی حکومتوں کے آگے ہاتھ جوڑتی ہیں. ایسا کچھ نہیں کہا جناب عبد المطلب نے, پہلی بات جا کے کہ میرے اونٹ واپس کرو. جو کہہ رہے ہیں کہ میرے اونٹ واپس کرو, اسے پلٹ کے کہا بھی میں کعبے کو مسمار کرنے آیا ہوں اور تم اونٹ مانگ رہے ہو. پلٹ کے کہتے ہیں یہ میرے ہیں, اس گھر کا بھی کوئی مالک ہے جو اسے بچائے گا, یہ اپنی جگہ ہے. بچایا علم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کھایا ہوا بھوس کر دیا, بھوس کاسف معقول, کھایا ہوا بھوس دیکھا نا چبا کے کیسا ہو جاتا ہے, کس کو؟ ہاتھیوں کو اور ہاتھی والوں کو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ظاہر اس کے اندر پھر چلا جاؤں تو ظاہر بہت ہے کہ وہ جو ابابیل ہے وہ کتنی سی ہوتی ہے اور اس ابابیل کی چونچ کتنی ہوگی اور اس چونچ میں پتھر یا کنکر کتنا ہوگا. اللہ ابھی جب ذلیل کرنے پہ آتا ہے نا, جب خدا ذلیل کرنے پہ آتا ہے تو ایسے ہی ذلیل کرتا ہے.
جس زام میں آئے تھے کہ ہم بہت بڑے بڑے جو ہے نا آج کے زمانے میں بہت بڑے بڑے میزائل یا ٹینک لے کے آئے اللہ کا گھر مسمار کرنے کے لیے. کہ سوال یہ ہے سبحانہ ہوا تعالیٰ نے اس وقت گھر کو بچا لیا, بچایا کہ نہیں بچایا؟ اس کے بعد بھی تو کعبہ کتنی دفعہ گرا, جائے سنے پڑھیں تاریخ, اس کے بعد بھی کعبہ کتنی دفعہ پانی کی زد پہ آیا. یا یہ جو یزید ملعون نے جہاں کربلا کا اتنا سخت واقعہ جا کے ریسرچ کیجئے گا, واقعہ حرہ, اس میں منجنیق سے فوج یزید نے کعبے پر آگ سے باقاعدہ گولے مارے ہیں. یہاں بابیل کا ہے, یہاں کیوں نہیں آ رہی ہے بابیل؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ وقت تھا ابابیل کے بھیجنے کا, یہ نہیں ہے. ان حالات میں یہ تقاضا تھا کہ ابابیل بھیج کر ایک دفعہ ثابت کر دو کہ ہم گھر بچا سکتے ہیں, ایک دفعہ ثابت کر دیتے ہیں کہ ہم گھر بچا سکتے ہیں, اس کے بعد تمہاری ذمہ داری اگر گھر پہ مشکل آئے گی تو ہم نہیں آئیں گے, تم نے بچانا ہے. ہم نے ایک دفعہ بچا کے بتا دیا کہ ہم بچا سکتے ہیں, اب تمہارا امتحان ہے تم کتنا بچاتے ہو. ایک دفعہ ہم نے ثابت کر دیا, اب اس کے بعد اس کے مقدمے کے بعد اب آپ بتا دیجئے, اب اس مجمع میں اگر آ کر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام صلوات پڑھے مولا کی ذات پر, ان بھیانک حالات کے اندر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام صرف ایک دفعہ ثابت کر دیں, صرف جناب زینب علیہ السلام ایک دفعہ ثابت کر دیں کہ ہم قیدی نہیں ہیں, تمہاری آوازیں روک کر ہم بتا رہے ہیں کہ ہم قیدی نہیں ہیں تم قیدی ہو, ایک دفعہ ثابت کرنا کافی ہے تاکہ یہ پتا چل جائے کہ ابھی ایک دن سے زیادہ نہیں گزرا زینب اور بھتیجے نے جا کے ثابت کر دیا کہ ہم نے کربلا جیت لی. ہم فاتح ہیں کربلا, وہ کیا ہے کوفے میں, کوفے میں داخل ہوئے, ثابت کر دیا کہ ہم, یہی کہا ہے کہیں نہیں کہا اس کو, تو شام میں بھی مولا سجاد نے خطبہ دیا ہے, مدینے میں بھی جا کے مولا سجاد نے خطبہ دیا, اور سارے سناریوز مختلف ہیں, بہت مختلف حالات ہیں, بہت مختلف حالات ہیں. اسی لیے جا کے تینوں خطبے آپ پڑھیے, کوفے میں جو متن ہے جو بات ہے وہ اور ہے, شام میں جو بات کی ہے وہ بالکل اور ہے, جب واپس مدینے پہنچے جو گفتگو کی ہے وہ بالکل اور ہے. اور خطیب تو کہتے ہی اسے ہیں, بلیغ خطیب ہوتا وہی ہے جو مقتضائے حال کے مطابق گفتگو کرے, اور یہ خطیب عطیب نہیں ہے, یہ نہج بلاغا کے بہتے ہوئے سمندر کے خطاب سمندر کا ایک قطرہ نہیں ہے, اسی جیسا دوسرا سمندر ہے. ایک صلوات بھیج دیجئے محمد وآل محمد پر, علی ہے, جا کے لیکن پڑھیے خدا را پڑھیے, خدا را پڑھیے, خدا را پڑھیے معصومین کا کلام, معصومین سے زیادہ معصومین جتنے مظلوم ہیں اسی طریقے سے ان کا کلام مظلوم ہے, مظلوم ہے کلام معصومین کا, کس کے درمیان؟ اپنوں کے درمیان. اتنا سا خطبہ ہے, کوئی آدھے پیج کا بھی خطبہ نہیں ہے جو یہاں دیا ہے امام نے. اسی طریقے سے شام میں جا کے امام نے مفصل خطبہ دیا ہے, اور یہ ظاہر میں بتا رہے ہیں, میں عرض کیا نا امام کا کلام کرنا ایسے حالات میں اس بات کا بالکل جو ہے ثبوت ہے کہ امام بتا رہے ہیں کہ ہم مختار ہیں, مختار, ہم مجبور نہیں ہیں, قیدی نہیں ہیں, ہم امام اس حال میں بھی امام ہیں. حالات کے اعتبار سے کیفیت بدلتی ہے, شرائط کے اعتبار سے کیفیت بدلتی ہے. یہ ہمارے ذہنوں میں اصل میں شجاعت کے تصور جو ہے نا وہ غلط ہیں. شجاعت کا تصور ہمارے ذہن میں کیا ہے؟ شجاع کسے کہتے ہیں ہمارے ذہن میں؟ بس تلوار نکالے سر اڑا دے بس, ہمارے ذہن میں تو شجاع اسی کو کہتے ہیں نا, بہادر اسی کو کہتے ہیں. کیا کہ بس تلوار نکالے سر اڑا دے, تلوار اڑانے سر اڑانے کی جب ضرورت پڑتی ہے اس وقت شجاع سر اڑا دیتا ہے. اصل شجاعت یہ نہیں ہے, اصل شجاعت یہ ہے, کل بھی میں نے اشارہ کیا تھا, اصل شجاعت یہ تھی
کہ موقف پوائنٹ آف ویو باقی رہے. ظاہر ہے یہ خود تشریح طلب ایک جملہ ہے کہ جو نظریہ ہے نا یہ باقی رہے. یہ نظریہ اگر ادھر سے ادھر ہو جائے گا تو پھر جو اس نظریے کو کھو دے وہ ہارتا ہے, اور جو اپنے نظریے پہ باقی رہے اور اس نظریے کی بقا کا ضامن بنے وہ جیتتا ہے. زبان ہے بالکل. کربلا بھی اسی طرح سنہریوں میں آپ دیکھیے, بی کا جو فدق کا مسئلہ ہے اس میں بھی جا کے اسی کو دیکھیے. ہر مسئلے میں جہاں اسارت امامت کی وہاں دیکھیے, جہاں امام کو قتل کیا جا رہا ہے وہاں دیکھیے, ہر جگہ یہی فارمولا ہے. لیکن ہمارے ذہن میں ایک جملہ اور کہنا چاہتا ہوں, ایک ہمارے ذہن میں جو شجاعت کا تصور ہے نا وہ اور ہے, اور حقیقی شجاعت کا تصور میں مثال دوں آپ کو, آپ کے لیے آسان ہو جائے گا, میرے لیے بھی آسان ہو جائے گا پہنچانا. خیبر, امیر المومنین مرحب 39 دن تک جو ہوتا رہا وہ ہوتا رہا, اب بالکل فائنل راؤنڈ ہے. 39 دن تک جو ہوتا رہا وہ ہوتا رہا, اب کیا ہے نا 39-40 دن کا تو ہے نہیں ہے. 40 دن کی جنگ ہے نا یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان میں. خیبر کیا تھا؟ خیبر اس زمانے کا جو بھی آپ تصور کریں IMF. پینٹاگون جو تصور کو سب تھا اس کے اندر. یونیسیف, وہ جو میں نے کہا تھا نا مدینہ کو آباد کیا تھا, مدینہ کو عام پبلک کے لیے شہر کو آباد کیا تھا, خود آبادی کے لیے یہ 7 قلعے تھے, 7, اس میں سے ایک خیبر تھا جس کے اندر سونا جمع کیا ہوا تھا, جس کے اندر زندگی کی ساری آسائشات موجود تھی, جس کے اندر جو ہو سکتا تھا وہ تھا, خود اس میں رہتے تھے. اب ظاہر ہے یہ کیا تھا کیسے تھا اس کو جا کے تصور کو جا کے بیان کا وقت نہیں ہے کہ آپ تفصیل سے جا کے پڑھیں کہ خیبر کے اندر تھا کیا, لیکن 39 دن تک جنگ ہوتی رہی. 39 دن تک کیا ہوتا رہا؟ لوگ آتے رہے, اور صرف آتے ہی نہیں رہے جاتے بھی رہے. صرف آتے تھوڑی رہے جاتے بھی رہے. کچھ لوگ واقعا جنہوں نے واقعا کوشش کی ہوگی. یہ ایک وہ جملہ ہے, بڑا خوبصورت جملہ ہے. وہ کہتے تھے کہ جب واپس جاتے تھے تو جو سالار ہوتا تھا وہ کہتا تھا فوج بھاگ گئی. فوج کہتی تھی یہ 39, یہ حقیقت ہے. 39 دن تک فوج کہتی تھی سالار بھاگ گیا. سالار کہتا تھا ہمیں نہیں پتا کہ کون بھاگا, ہمیں اتنا پتا ہے کہ رسول اللہ نے تبدیل کیا کیا, فوج یا سالار. ارے اللہ رے کلام رسول, یہ نہیں کہا کہ لو علی علم لے لو ابھی, نہیں کل دوں گا. کل کیوں دوں گا یا رسول اللہ؟ مجھے نہیں پتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کا مسئلہ ہے. ہمیں کیا معلوم کل کیوں دوں گا, اتنا ضرور پتا ہے کہ کل تک ساری آنکھیں کسی کے انتظار میں جاگیں, کیونکہ جب وہ آئے گا تو یاد رہے. بہت سارے مقامات ایسے ہیں, ایک ایک کر کے اگر آپ بیان کرنا شروع کریں تو سارے زندگیاں ختم ہو جائیں. سارے مقامات ایسے, رسول اللہ نے کہیں کسی مقام پر اتمام حجت تمام ہونے سے پہلے عمل نہیں کیا, چاہے دختر دینی ہو چاہے بستر دینا ہو, اتمام حجت کرتے ہیں پہلے. پہلے اتمام حجت فرماتے ہیں, اتمام حجت فرماتے ہیں. مقام بدر میں دیکھ لیجئے, احد میں دیکھ لیجئے, جتنی جنگیں اس میں دیکھ لیجئے, اور جنگ میں نہیں ہر جگہ. میں ظاہر ہے موقع نہیں ہے, آپ بتائیے جنگ میں تو تلوار چلتی ہے. ایک جنگ ایسی ہو جس میں تلوار نہ ہو بلکہ کیا ہو, اسلحہ. ایک خاص جنگ ہے نا جس میں اسلحہ تلوار نہیں ہے, کیا ہے جنگ میں تلوار نہیں ہے بلکہ کیا, کس چیز سے جیتنا ہے؟
سچ اسلحہ کیا ہے سچائی. اب یہاں دیکھیں اتمام حجت کیسے کیا ہے پیغمبر نے, اور یہ حقائق ہیں اہل بیت کے, فضائل ہیں اہل بیت کے, انسان کے قلب کو آمادہ کرتے ہیں اہل بیت کی ہدایت کے لیے. یہ جو آپ واہ کرتے ہیں, یہ جو آپ خوش ہوتے ہیں, یہ جو آپ نعرہ لگاتے ہیں, اس کا اندازہ ہوتا ہے کہ بات دل تک اتر رہی ہے. بات دل تک پہنچ رہی ہے, جبھی تو انسان کے دل میں اترتی ہے تو چہرے پہ نظر آتی ہے. اس سے زیادہ کہا بھی نہیں جا سکتا, دل ہی تک رکھوں تو بہتر ہے. ورنہ تو فضائل علی حقیقت ہے, شعر نہیں ہے, حقیقت ہے, روایات سے ثابت ہے. چہرے بتاتے ہیں کہ علی والا ہے یا نہیں. اب پیغمبر نے کیا, قرآن نے, قرآن کی آیت پڑھوں میں, قرآن کی آیت کیا ہے, یا جنگ تلوار سے نہیں ہونی, نہ ادھر والوں کے پاس تلوار ہے نہ ادھر سے تلوار جانی ہے. ایسے ہی ہے نا, تلوار سے ہمارے ذہن میں تو شجاعت فقط تلوار ہی ہے نا. ہم نے تو سن رکھا ہے کہ قلم بھی تلوار کا کام کرتا ہے, لیکن کو محسوس تو نہیں کیا ابھی تک. ہم نے سن رکھا ہے کہ مال بھی تلوار کا کام کرتا ہے, سن رکھا ہے, ابھی محسوس تو نہیں کیا ہے. یہ والی جنگ تو واضح ہے بالکل, تلوار نہیں لے کے جانی ہے ہی نہیں, جنگ ہی نہیں تلوار کی. خدا نے کیا حکم دیا اور اس کا پس منظر کیا تھا, میں سنا دوں نوجوانوں کو پس منظر کیا تھا. جھگڑا کس پہ تھا, مسلسل آتے رہے, کس لیے, کس پہ جھگڑا ہو رہا تھا, مسلسل آتے رہے, عیسائی بنو نجران آتے رہے, اور اس بات پہ بحث تھی کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. یہی ہے نا, یہی ہے نا کہ اللہ کا بیٹا ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. پیغمبر مسلسل اس کے مقابلے پر بات کرتے رہے, دلیل بھی دی, وہ دلیل لے کے آتے, قرآن نے اس کو بیان بھی کیا. دلیل کیا تھی اللہ کے بیٹے ہونے کی, کہ جناب عیسیٰ کی, جناب عیسیٰ کا باپ نہیں تھا, یہی کہا تھا انہوں نے بنو نجران نے. پیغمبر نے پلٹ کے قرآن کی آیت پڑھی کہ اگر عیسیٰ اس بنا پر کہ اس کا کوئی باپ نہیں تھا اللہ کا بیٹا ہے, تو آدم کا تو نہ ماں تھا نہ باپ. یہ دلیل نغزی ہے, حلی نہیں ہے, یہ دلیل صرف نغزی دلیل ہے ان کی دلیل کو کاٹنے کے لیے, لیکن بات ماننے کو تیار نہیں. ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا, دلیل آنے کے بعد بھی اصل ماننے کے لیے آئے ہی نہیں ہیں. اور قرآن کا لفظ بھی وہی ہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں. ہوتا ہے نا, آپ دلیل دیے جائیں, جیسے وہ نہیں ہے ابو جہل کے لیے, ابو جہل کے لیے ملتا ہے نا, بھتیجے تم کہتے تو ٹھیک ہو, اتنا ہی کافی ہے, پھر کیا مسئلہ ہے, کیسے مانے. کیوں, جیسے ہی پیغمبر کی بات مانے گا اپنی تو نفی ہو جائے گی, اور سب سے بڑی مشکل یہی ہے کہ اپنی نفی کرنا. اب دلیل آنے کے بعد پیغمبر نے دلیل بھی دے دی, قرآن نے کہا فمن حاجک من بعد جاءک من العلم. اے حبیب جو علم یعنی دلیل, اے حبیب جو دلیل آ جانے کے بعد تم سے ہاتھ جگہ کٹ ہو جاتی. اب کیا کریں, یہ نوجوان تو سمجھ بھی نہیں پائیں گے ان کو. یہ کٹ ہو جاتی کیا ہوتا ہے, ہٹ دھرمی. اب میں وہ اصطلاح تو ممبر سے نہیں کہہ سکتا نا جو یہ سمجھتے ہیں. سلوات پڑھے محمد والے محمد پر. اب وہ کیا کہا آپ قرآن نے, کہ من حجا کا بعد دلیل آ جانے کے بعد کٹ اجتی کریں, یعنی کیا, بات نہ مانے. فقل, اے حبیب ان سے کہو, تعالو ابنا انا و ابنا اکم و نسا انا و نسا اکم و انفسنا و انفسکم. میرے دوستوں اس ترتیب کو ذہن میں رکھیے, قرآن نے کیا کہا ان سے کہو, ابنا انا ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں, و ابنا اکم تم اپنے بیٹوں کو لاؤ, پہلا حصہ. ونساء انا ونساءکم ہم اپنی خواتین کو لاتے ہیں, تم اپنی خواتین کو لاؤ. وانفسنا وانفسکم ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں, تم اپنے نفسوں کو لاؤ. بیٹے, نساء, نفس.
اللہ رے پاسداری الفاظ قرآنی. منظر کیا تھا؟ قرآن نے جو بیان کیا کیا حکم دیا ہے؟ بیٹے خواتین نفس. کیسے آئے پیغمبر؟ یہ عبودیت کا کمال ہے کہ جو چیز جیسے کہی ہے ویسے ہی کرنی ہے. کیسے آئے پیغمبر؟ روایت کہتی ہے کہ پیغمبر جب تشریف لائے ہیں آگے امام حسین انگلی پکڑے، امام حسن انگلی پکڑے، مولا حسین گود میں، اب نانا آگے ہوئے، بیچ میں پیچھے خاتون جنت سلام اللہ علیہا. اس کے بعد انفسنا کی منزل پہ امیر المومنین امام حسن امام حسین رسول اللہ حضرت زہرا امیر المومنین. دیکھ رہے ہیں لفظوں کی رعایت، لفظوں کی رعایت دیکھ رہے ہیں؟ یہ لفظوں کی رعایت ہے، جیسا خدا نے کہا تھا ویسا کرنا ہے. یہ آپ کمال عبودیت دیکھیں، یہ ایسا ہی نہیں ہے کہ کوئی آگے پیچھے ہو جائے گا. کیونکہ اگر پیغمبر نے یہ کہا تھا کہ بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لائیں گے، تم اپنی خواتین کو لاؤ ہم اپنی خواتین کو لائیں گے، تم اپنے نفوس کو لاؤ ہم اپنے نفوس کو لائیں گے، ذرا سی ترتیب بدلتے فوراً نجران اعتراض کرتے کہ قرآن کے خلاف جا رہے ہیں، بات کمزور ہو جاتی. اتنی رعایت، اتنی رعایت. اہل بیت ہیں، اہل بیت قرآن کی رعایت نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اور اہل بیت کے ماننے والوں کی ذمہ داری ہے کہ قرآن کی رعایت کریں، جو جو قرآن نے کہا ہے اس پر عمل کریں، جو جو قرآن نے بلکہ جیسے کہا ہے. یہ مشکل عمل کرنے کی نہیں ہوتی، مشکل عمل کرنے کی جو نہیں ہوتی، بلکہ مشکل کہا ہوتی ہے جیسے میں چاہ رہا ہوں. اب ظاہر ہے یہ خود ایک بریکٹ ہے، اس کو نہیں کھولوں گا، کہ میں خود جو چاہ رہا ہوں. پروردگار نے جب شیطان نے کہا نا، پروردگار تو نے مجھے جہنم میں ڈال دیا، تو نے مجھے دربار سے نکال دیا، تو نے مجھے درگاہ الہی سے اپنے دراندہ کر درگاہ الہی کر دیا، تو پروردگار میں نے جو اتنی عبادت کی تھی اس کا کیا ہوگا؟ پلٹ کے حدیث قدسی ہے، خدا کہتا ہے مجھے وہ عبادت چاہیے جو میں چاہتا ہوں نہ تو. یہی ہے عبادت کا فلسفہ، جو خدا چاہتا ہے. اچھا میں آپ کی خدمت میں یہ جو مقدمہ بنا رہا تھا، یہ جنگ ہے سچ کی، لیکن پیغمبر نے اتمام حجت کیا، خدا نے اتمام حجت کیا. اب آپ بتائیے، بالکل اب نانا عربی میں نہ ایک کے لیے ہے نہ دو کے لیے، نساءنا نہ ایک کے لیے ہے نہ دو کے لیے، انفسنا نہ ایک کے لیے نہ دو کے لیے. یہ تینوں کے تینوں سیغے، تینوں کے تینوں لفظ جم کے لیے ہیں، تین اور اس سے زیادہ. کیوں؟ خدا نے، خدا کو نہیں معلوم تھا کون آئے گا پیغمبر کے ساتھ، خدا نہیں جانتا تھا کہ کل مباحلہ میں کس نے آنا ہے، خدا خوب جانتا تھا. یہ کیوں نہیں کہہ سکتا کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ میں حسن حسین کو لے آؤں گا، تم اپنی خواتین کو لے آؤ کل میں فاطمہ کو لے آؤں گا، تم اپنے نفوس کو لے آؤ میں علی کو لے آؤں گا. ویسے ہی قرآن میں جو لوگ کہتے ہیں نا مولا کائنات کا نام کہاں ہے، تو کہیں نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس کے بہت سارے جوابات ہیں. پنجتن کا نام صرف اس لیے نہیں ہے کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ان کو چھپا کر جہاں جہاں حسد ہے وہ باہر آئے. نام لے دے تو ظاہر پھر وہ مسئلہ حل. دوسرا مسئلہ کیا ہے؟ اصلی مسئلہ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی جو ہے نا ذوق سماعت کے لیے، وہ کیا ہے؟ جم کے سیغے ہیں. یا اللہ تو جانتا ہے، وہ لفظ لے دے، وہ نام لے دے، کم از کم سیغہ ہی رکھ دے. وہ عربی میں کوئی مشکل تھوڑی ہے. تثنیہ ہوتا ابنا کے لیے، واحدہ ہوتی نساء کے لیے، اور نفس کے لیے بھی نفس ہوتا کہ میں اپنا نفس لے آؤں گا. نہیں نہیں کچھ نہیں، خدا نے بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے لوگوں کے منہ کو اور ان کی بات کو بند کرنے کے لیے کیا ہے یہ. اگر یہاں سیغے یا نام آ جاتے، واحد کا سیغہ، تثنیہ کا سیغہ یا واحد کا سیغہ آ جاتا، تو بعد میں نہ جانے کتنے اور سچے پیدا ہو جاتے.
جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو سچے تھے آیت میں گنجائش نہ تھی پیغمبر اور خدا نے سب کے منہ بند کر دیے آیت میں تو گنجائش بہت ہے تم اتنے سچے نہیں ہو تم میں نہیں ہے اتنی صلاحیت مقام جنگ ہے سچائی کی سچائی کی جنگ میں تم کہاں فٹ ہو سکتے ہو وہ بھی ایسی سچائی جو دشمن نے جس کی تعریف کی دشمن نے جس کی تائید کی کیا کہا تھا اس نے یہی کہا تھا وہ جو وہاں کا تھا نا ان کا جو ہیڈ تھا پادری اس نے کہا یہ دیکھنا موبائلہ وہ خطرناک چیز ہے موبائلہ جانتے ہیں وہ موبائلہ کیا ہوتا ہے مل کر دونوں گرو عذاب الہی کی دعا کرتے ہیں عذاب الہی کی دعا کرتے ہیں اور جو جھوٹا ہوتا ہے اس پر عذاب الہی نازل ہوتا ہے اللہ رے صداقت پیغمبر دشمن کو بھی پتا ہے کہ اگر محمد نے بد دعا کر دی بات نہیں مانتے فضائل کے قائل ہیں بات نہیں مانتے فضائل کے قائل ہیں انہیں پتا ہے کہ اگر یہ ہاتھ اٹھ گئے اور یہی ہوا اس نے کہا دیکھو کل لے کے کس کو آتے محمد کیونکہ پتا ہے ابھی یہاں تو موبائل کا مسئلہ ہے آگ کا مسئلہ عذاب کا مسئلہ ہے خدا کی طرف سے عذاب نازل ہونا ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر پیغمبر اپنے اہل و عیال کے ساتھ آئیں تو پیغمبر سچے ورنہ عام طور پہ تو ایسے موقعوں پہ لیڈرز کیا کرتے ہیں اپنے گھر والوں کو بچاتے ہیں دوسروں کو جھونکتے ہیں ہوتا نہیں ہوتا یہ تو ہمارے مکتب کا کمال ہے ہم نے سیکھا یہی ہے پیغمبر سے لے کے آج تک پہلے سید حسن نصر اللہ اپنا بیٹا ہم مہدی کی راہ میں قربان کرتا ہے پھر ہم سے کہتا ہے کہ بیٹے قربان کرو شیخ زرزاقی پہلے اپنے چھ بیٹے امام حسین کی راہ میں قربان کرتے ہیں تب اپنے لوگوں سے کہتے ہیں کہ اپنے بیٹے قربان کرو اور کہاں سے سیکھا یہ وہیں سے سیکھا ہے جہاں پہلے اپنی اولادوں کو قربان کرتے ہیں پھر دوسروں کو کہتے ہیں اس نے کہا دیکھنا یہ کہ لے کے کس کو آ رہے ہیں اور ایک وہ جملہ ضرور سنیے کہ جو فضیلت کا جملہ ہے دشمن کی زبان سے جیسی دیکھا نا پیغمبر کی اس قافلے کو چھوٹا سا قافلہ ہے بظاہر چھوٹا سا ہے نا ورنہ تو کل کائنات ہے بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود ہے کائنات یہی تو پانچ چلے آ رہے ہیں کہا دیکھو ابھی ادھر نہیں آئے نہیں ہے میدان میں کہتے دیکھو دیکھنا یہ کہ کس کو لا رہے ہیں اب جیسی دیکھا اپنے لوگوں سے کہتا ہے ان سے موبائل مت کرنا کہا کیوں کہا میں ان چہروں کو دیکھ رہا ہوں جو اگر پہاڑ کی طرف اشارہ کر دے پہاڑ جگہ چھوڑ دے اب دیکھ رہے ہیں اس کی آنکھ دیکھ رہے ہیں ظاہری آنکھ اہل بیت کے فضائل کے سلسلے سے اس کا نظریہ دیکھ رہے ہیں تو لا الہ الا اللہ کیوں نہیں کہہ رہا چھوڑنے کو کیوں تیار نہیں ہے کہ عیسیٰ جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں اس کو کیوں نہیں مان رہا یہاں تک تو صحیح ہے اب سچا کون ثابت ہوا میدان میں سچا ظاہر اہل بیت ثابت ہوئے جب اہل بیت سچے ثابت ہو گئے تو اب موقف میں کٹ حجتی کیوں آج تک مانا ہے عیسائیت نے اب تک یہ کیوں ہے اس کا ایک مسئلہ شاید یہ ہے یہاں سے یہ سبق ملتا ہے فضائل کا قائل ہونا اور ہے موقف کو ماننا اور ہے یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ اہل بیت کے موقف کو سمجھنا یہ بڑی نعمت ہے کہ فضائل کے قائل ہو جانا اور فضائل کو قبول کر لینا بہت بڑی نعمت ہے میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ انسان کے واقعان انسان کی ولادت تک کا امتحان اس سے لیا جاتا ہے کہ خوش ہو رہا ہے کہ نہیں لیکن موقف میں کس قدر ساتھ ہے امام سجاد علیہ السلام نے خطبے میں یہی کہا کہ جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے جو نہیں جانتا مجھے پہچانے میں کون ہوں یہ کیسے ہو گئی اچھا یہ کوفے کے سارے لوگ تین چار ڈویژنز ہیں کوفے کی کوفی لا یوفی ایک نعرہ مشہور ہے کہ کوفی وفا نہیں کرتا یہ صحیح نہیں ہے مکمل طور پہ بعضیت کے ساتھ صحیح ہوگا کوفے کی ایک بڑی تعداد وہ ہے جو زندان میں ابن زیاد کے زندانوں میں موجود ہے 4000 سے زیادہ لوگ ہیں جو زندان میں موجود ہیں اس میں جناب مختار اور جناب میثم تمار جیسے لوگ بھی ہیں جو قید میں ہیں جنہیں پتا ہی نہیں چلا کہ کیا ہوا
کربلا برپا ہو گئے انہیں نہیں پتا. ایک یہ گروہ ہے, دوسرا گروہ کون ہے؟ دوسرا گروہ وہ ہے جو کامیاب گروہ ہے, جو صرف فضائل کا قائل نہیں ہے, موقف کو بھی سمجھتا ہے, جو موقف کو بھی سمجھتا ہے. اسے پتا ہے کہ اس وقت امام حسین کا موقف یہ ہے کہ خود کو کربلا پہنچاؤ. وہ پہنچے, ون تھرڈ مولا حسین کی جو فوج ہے, ایک بٹا تین, ون تھرڈ کون سی ہے؟ کوفے کی ہے, مولا حسین کے ساتھ ان کی رکاب میں زہر قین جیسے لوگ. یعنی جناب مسلم ابن اوسجا بھی پہنچے, جناب حبیب بھی پہنچے, ایک گروہ یہ ہے. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو موقف کے بھی ساتھ ہیں اور فضائل کے بھی قائل ہیں. بقیہ کون ہے؟ بقیہ کون ہے؟ بقیہ جو کوفے کے لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ بہت سارے نام ہیں. اس بعد میں آپ کو پتا ہے توابین کا جو سلسلہ ہوا, توابین کسی کو کہتے ہیں؟ توبہ کرنے کا. کی توبہ؟ توبہ اس بات کی کہ جب ضرورت تھی حجت کو ہم ساتھ نہیں دے سکے. اللہ اکبر. سب سے بڑی بدبختی یہ ہے کہ جب حجت کو ضرورت پڑے انسان حجت کے موقف کو سمجھ نہ سکے جس میں آپ اور ہم گزر رہے ہیں. مبارک ہو ان لوگوں کو جو حجت کے موقف کو سمجھ رہے ہیں. کتنے لوگ ہیں ہم میں سے جو واقعی اس وقت موقف حجت الہی کو سمجھ رہے ہیں کہ کیا ذمہ داری اس وقت حجت کی طرف سے ہمارے کندھوں پر ہے؟ ایک, دوسرے یہ ذمہ داری ادا کیسے ہوگی؟ اس پہ کتنا ہماری گرپ ہے اس مسئلے پہ دونوں پہ؟ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں, ان کی مثالیں عجیب و غریب مثال. ایک تو اس کے اندر وہ بہت بڑا گروپ ہے, ایک اور گروپ ہے جو ڈائریکٹ کوفے سے ہی تو گیا ہے. ابن زیاد کا جو لشکر ہے وہ اکثر کوفے کا ہے. امام حسین کو شہید کر کے واپس آئے. ایک جو ہے وہ ایسا انسان تھا جو کربلا نہیں جا سکتا تھا شرائط کے اعتبار سے, مومن تھا. ایک وہ تھا جو کربلا سے لوٹا ہے, کیا کر کے؟ امام حسین کو قتل کر کے. ایک دن اس نے اس کو, اس کا دوست تھے دونوں آپس میں, اس نے اس دوست کو جو کربلا سے واپس آیا اداس دیکھا, اس کے پاس جا کے کہتا ہے لگتا یہ ہے کہ تم شاید شرمندہ ہوئے ہو کہ تمہارے ہاتھ خون حسین میں رنگین ہوئے. اتنا بدبخت ہو جاتا آدمی, پلٹ کے کہتا نہیں مجھے کوئی ندامت نہیں ہے. اللہ کا پھر افسوس کس کا؟ معلوم ہے کیا کہا؟ کہتا ہے مجھے 10 دینار کا وعدہ کیا گیا تھا, 6 دیے, 4 نہیں دیے, مجھے اس کا افسوس ہے. اللہ اکبر. اس سے زیادہ بدبختی ہو سکتی ہے انسان کی؟ کہا بھی مولا حسین نے وہاں کربلا کے میدان میں, کہا نہیں مولا حسین نے تو میری نصیحت قبول نہیں کرو گے؟ فارمولا دیا کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے شکم حرام سے پورے ہیں. یہ ان کے لیے تھا یا یہ فارمولا ہے؟ جس شکم میں حرام ہوگا وہ حجت کا موقف سمجھ نہیں سکتا. کتنے بڑے بڑے گھر بنا لے حجت کا موقف نہیں سمجھ سکتا, کیونکہ حرام میں اور حجت کے موقف میں ٹکراؤ ہے. جیسے جہالت میں اور حجت کے موقف میں ٹکراؤ ہے, جیسے غفلت میں اور حجت کے موقف میں ٹکراؤ ہے. انسان بعض دفعہ اتنا مغرور اور متکبر ہوتا ہے, اتنا آگے جاتا ہے کہ پھر حجت کے فضائل سے حسد کرنے لگتا ہے. ائمہ کے زمانے میں کیا ہوا ہے؟ اب آپ بتائیے اس موقف میں اور ان حالات میں امام سجاد علیہ السلام کی شہادت کی شب کیا پیغام دے گی؟ حجت کے موقف کو سمجھو, ورنہ حجت کو کہیں یہ نہ کہنا پڑے کہ میں حسین کا بیٹا ہوں, تم پہچان نہیں رہے ہو. امام علیہ السلام کی غربت اور امام زمان کی جو تنہائی ہے یہ محسوس کر رہے ہیں ہم لوگ. ہے ہمارے ذہنوں میں روزانہ دن گزرتا ہے, نوجوان دوست مجھے جواب دیں, میں اپنے آپ سے بھی سوال کر رہا ہوں, کیا روزانہ ہم امام کی تنہائی کو محسوس کر پا رہے ہیں کہ امام تنہا ہے؟ امام کو دوستوں کی کمی ہے, امام کو وہ لوگ نہیں مل پا رہے جو امام ظہور فرمائے.
یقیناً یہ ہمارا سب سے اہم سوال ہے کہ ہم حجت خدا کی تنہائی کو لمس کریں محسوس کریں. 25 سال امیر المومنین تنہا تھے, اس کے بعد مولا حسن تنہا, مولا حسین کا تو آپ کو پتا ہی ہے حل من ناصر, مرثیہ ہے یہ حسین ابن علی کا, آج بھی باقی ہے یہ مرثیہ, ہے کوئی جو میری مدد کرے؟ امام سجاد تو 35 سال تنہا, پھر ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک. امام کاظم ایسے قید خانے میں نہ جہاں پیر پھیلا سکتے ہیں نہ بیٹھ سکتے ہیں. تنہا امام رضا تنہا, میرا مولا عسکری تنہا, یہ سب محسوس ہو رہا ہے نا. اس مقدمے کے بعد اب لمس کرو دوستوں, مہدی تنہا. پوری دنیا کی قوتیں لگی ہوئی ہیں کسی طریقے سے مہدی کے ظہور کو روکے. وہ لوگ آج کے زمانے میں کامیاب ہیں جو اس درد کو محسوس کر لیں کہ امام تنہا ہے. آپ رہبر کے کلام میں جا کے, رہبر کی باتوں میں جا کے سنیے, رہبر کے جمکران کے گریے کو دیکھیں, صرف ایک آرزو جمکران سے جب پلٹتے ہیں نا مقام معظم رہبری, معلوم ہے کیا کہہ کے پلٹتے ہیں؟ جمکران سے جب نکلتے ہیں کہتے ہیں میرے لیے بہت گرا ہے کہ آپ کے بغیر واپس جا رہا ہوں. اصل گریا اس پر ہے کہ امام اکیلا ہے. کربلا ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ کربلا میں جو مصیبتیں ہوئیں اگر انہوں نے ان کو تم نے کسی حد تک محسوس کیا ہے تو اسے لاؤ مہدی سے جوڑو. کیا فرماتے ہیں؟ کل میں نے گزارش کی نا, کہتے ہیں کہ مولا فرماتے ہیں نا کہ اے جد حسین آپ کی مصیبت پر میں خون کے آنسو روتا ہوں. آپ کو کربلا سنائی جاتی ہے, آپ سے برداشت نہیں ہوتا. جملہ کہوں, امام کو کربلا روز دکھائی جاتی ہے. جتنا رو سکتا ہے انسان اس مصیبت پہ روئے کہ میرے مولا پہ کیا بیتتی ہوگی, سلامت رہیے. کون روتا ہے مہدی کی مصیبت پر؟ آپ اللہ کرے کہ آپ کو موقع ملے, آپ کو موقع ملے مدینہ جانے کا, مدینہ جانے کا موقع ملے. ذہن میں ہوتا ہے کہ ایک بڑا سا تو مقام ہوگا نا, ایک کم از کم ایریا وائز تو بڑا ہوگا نا, جہاں چار اماموں کی قبریں ہوں گی. جب انسان وہاں پہنچتا ہے کلیجہ پھٹ جاتا ہے عزیزو, بلا مبالغہ شاید اس تخت سے بڑی جگہ نہیں ہے جس میں چار اماموں کی قبریں سورج کی روشنی خاک اڑ رہی ہے, خاک اڑ رہی ہے. اس سال جب جانا نصیب ہوا وہاں بقی کے اندر معلوم ہے ایک شخص نے آ کے کلیجہ پھاڑ دیا. جب اس نے مدینے میں جنت البقیع میں مجھ سے پوچھا, میرے کان میں آ کے کہتا ہے یہ بتائیں مولانا یہاں جناب زہرا کی قبر کہاں ہے؟ آپ سے سنا نہیں جا رہا نا, آپ سے سنا نہیں جا رہا. معلوم ہے آپ کا اور میرا مولا انہی قبروں پر روز تلوار کے دستے پر ہاتھ رکھ کے بیٹھ کر گریا کرتا ہے, خدایا مجھے اس نے ظہور دے. اجرکم علی اللہ,
اجركم اللہ مولا آپ کو جناب صاحب الزمان کے خیمے میں رکھے مولا آپ کو آج ہی رات اپنے رخ پر نور کی زیارت کرائے عزیزو آج رات خواب میں اگر مہدی کو دیکھا نا تو ان سے اتنا ضرور کہنا میں بھی کہہ رہا ہوں آپ بھی کہیے گا مولا مجھے کچھ نہیں چاہیے صرف آپ کی رضا چاہیے مولا یا مولا مجھے ایک اور حاجت ہے عزیزو رو رو کے دعا کرو مہدی سے مولا آج کی رات شب شہادت امام سجاد ہے مولا میری اربعین کی درخواست پر دستخط فرما دیجئے اللہ اکبر اللہ اکبر آپ رو چکے ہیں عزیزو میری سمجھ میں نہیں آ رہا اس کے بعد شروع کہاں سے کروں آپ نے اتنا گریہ کر لیا لیکن عزیزو دو تین شخصیات ایسی ہیں جن کی مصیبتوں کے لیے سمجھ میں نہیں آتا کہاں سے شروع کروں جناب زہرا کی مصیبت نہیں معلوم کہاں سے شروع کروں علی کی مصیبت کہاں سے شروع کروں اسی طریقے سے اس بیمار کی مصیبت اللہ اکبر اتنا کافی ہے مولا سجاد فرماتے ہیں کہ اگر خدا قرآن میں ہماری مودت کی جگہ ہم پر ظلم واجب کرتا تو اتنا ظلم نہیں کیا جاتا جتنا مودت کے واجب کرنے کے بعد کیا گیا اجرکم اللہ سجاد کا قافلہ شام پہنچ گیا شام کا دربار ہے سید سجاد ہے ظلم کی انتہا دیکھی ہے یہاں سیدانیاں کھڑی ہے وہاں سید سجاد کھڑے ہیں تخت پر یزید بیٹھا ہے کیا کر رہا ہے ایک لکڑی لے کر حسین سے گستاخی اللہ اکبر اللہ اکبر اس گریہ کو خدا سلامت رکھے عزیزو یہ آخرت میں کام آنا والا گریہ ہے یہ ہمیں مولا کی رکاب میں شہادت تک لے جانے والا گریہ ہے آج شب شہادت ہے اس کا ماتم ہے جب کسی نے پوچھا مولا یہ بتائیے سب سے زیادہ ظلم کہاں ہوا نہیں کہا کربلا نہیں کوفہ کہتے ہیں الشام اللہ اکبر اللہ اکبر اسی طرح تا قیام قیامت سید سجاد کو روتے رہو گے ذرا سا سانس لے کے سنیے اللہ اکبر کیا ہوا بہت کچھ ہوا دربار میں ایک منظر سنیے پھر آنسوؤں کو بہائیے اللہ اکبر سید سجاد پہ ایک اور مصیبت آئی معلوم ہے کون سی مصیبت سارے قیدی رسیوں میں بندے تھے اسی رسی میں آخر میں چار سالہ بندی تھی کسی ملعون نے کھڑے ہو کر یزید سے یہ کہا اے یزید کیا ممکن ہے یہ بچی مجھے کنیزی میں مل جائے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دربار شام کا یہ عالم ہے عزیزو آخری فقرہ سنیے التماس دعا کربلا کی زیارت مولا کا ظہور ارے اللہ اکبر آخری فقرہ سنیے مولا کا ایک اور جملہ سنیے جو بازار شام کا ہے روایت سنیے پھر مجھے رخصت دیجئے عزیزو مولا فرماتے ہیں ایک شخص آیا اس نے میرے ساتھ جسارت کی میں قید میں تھا بیڑیوں ہتھکڑیوں میں تھا اس نے آگے میرے ساتھ جسارت کی اس نے بہت توہین کی میں نے اس سے دبی زبان سے پوچھا اے بھائی کیا تو نے قرآن پڑھا ہے اس نے کہتا وہ کہتا ہے تمہارا قرآن سے کیا تعلق ہے
تمہارا کیا قرآن سے تعلق ہے؟ مولا فرماتے ہیں اس کو چھوڑ، یہ بتا تو نے قرآن میں آیت تطہیر پڑھی ہے؟ وہ کہتا ہے ہاں پڑھی ہے۔ مولا فرماتے ہیں تو نے قرآن میں آیت مودت پڑھی ہے؟ کہتا ہے ہاں پڑھی ہے۔ آیت مباہلہ پڑھی ہے؟ کہاں ہاں پڑھی ہے۔ مولا سے رہا نہ گیا، پلٹ کے کہتے ہیں سن، آیت تطہیر ہماری شان میں، آیت مودت ہماری شان میں، آیت مباہلہ ہماری شان میں۔ عزیزو مولا فرماتے ہیں ہم جب گزر رہے تھے لوگ کوٹوں سے آگ پھینک رہے تھے، غضب ہو گیا، سید سجاد کی مصیبت پہ روتے رہنا، تابوت کو کاندھا دے کر روتے رہنا، اس لیے کہ اس کا تابوت ہے کہ جس کی گردن بھی زخمی ہے، جس کی کمر بھی زخمی ہے، جس کے پیر بھی زخمی ہے۔ اللہ اکبر۔ مولا فرماتے ہیں آگ برس رہی تھی، ایک انگارہ میرے سر پر آیا اور اس نے میرے سر کو جلانا شروع کیا۔ مولا سر سے انگارہ ہٹایا کیوں نہیں؟ کہا کیسے ہٹاتا میرے غا۔ پھر فاطمہ گھر
جگایا جاتا ہے آواز کی محنت سے
سادات
السلام عليك يا شريف القرآن، السلام عليك يا قاطع القرآن،